अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नुसरत गंडापुर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पड़ताल। आज हमारे साथ मौजूद हैं पीटीआई के टिकट होल्डर पीक के 97 से उम्मीदवार फैसल अमीन खान गंडापुर। उनसे जानेंगे कि क्या विज़न रखते हैं और कुछ तल्ख़ और शीरीन बातें करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आपका कि टाइम देने का। थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग। मुश्किल सवाल से शुरू करते हैं कि पीटीआई का नारा था मरूसी सियासत के ख़िलाफ़। अली अमीन खान गंडापुर की खिदमात के सिले में डीआई खान ने उन पर एतमाद किया था। आप क्या समझते हैं कि ये वो एतमाद की एक लिहाज से तसलसल है या आपकी काबिलियत की बुनियाद पर टिकट दिया गया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पीटीआई का हमारे लीडर इमरान खान का सबसे पहला नारा है मेरिट, और मैं ये ओपनली आपके फोरम पे ये कहता हूँ कि अगर मैं मेरिट पे पूरा नहीं हूँ तो मुझे रिजेक्ट कर दें। जहाँ तक बात है वो अपने मुंह या मिठू बनने की बात, अपनी तारीफ बंदा क्या करे। मैं ज़िंदगी का एक बड़ा टफ डिसीजन करके इलेक्शन लड़ रहा हूँ। इसमें डिटेल्स में नहीं जाऊँगा क्योंकि मेरे पर्सनल फैसले हैं वो। मैंने ये महसूस किया कि डेरा इस्माइल खान की आवाम ने जो पीटीआई को और ख़ास तौर मेरे भाई अली अमीन को इज़्ज़त और मोहब्बत दी, डिलीवर करने का टाइम है। वो ऑक्युपाइड होगा नेशनल इश्यूज़ पे, टाइम नहीं मिलेगा। डी खान हमारा घर है, हम यहाँ पैदा हुए, छोटे बड़े, हम तालीम भी हमारी इनिशियल यहीं से है। खिदमत के लिए मैंने ये फ़ैसला किया। डेरा इस्माइल खान में ऐसा कौन सा मसला है जो आपकी नज़र में तरजीही बुनियादों पे हल होना चाहिए? देखें जी, डेरा इस्माइल खान के जहाँ तक मसाइल हैं बेशुमार थे। अली अमीन ने अपने टाइम एज एमपीए काफ़ी हद तक काफ़ी चीज़ों को स्ट्रीमलाइन किया। बहुत से ऐसे काम जिनको सियासी लोग हाथ ही नहीं डालते थे कि यार ये बहुत कम्प्लेक्स हैं, छोड़ो, रहने दो, जिसमें नंबर 1 निकासी। पब्लिक हेल्थ एंड पब्लिक हाइजीन एक बड़ा इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है किसी भी सोसाइटी का, किसी भी शहर की प्रोग्रेस का। खुले नाले एक बीमारी हैं, उसमें 100 और मसाइल हैं। फेज़ 1 पे काम हुआ है। हम अक्सर ये सियासी प्रोग्रामों में भी ये बात करते हैं कि ये ना समझें कि जो नाले बन गए हैं बस इस पे स्टॉप। इंशाल्लाह हमारा मिशन है, अली अमीन के इस मिशन की कंटिन्यूएशन में हमने फ़ेज़ 2 और फ़ेज़ 3 करना है, जिसमें अल्टीमेटली हमने बाज़ार भी और मोहल्ले भी अंडरग्राउंड करने हैं। ऐसी की तरफ मैं आऊँगा कि सीवरेज के इस वक्त बिलाशुबा नए नालों की भी तामीर हो रही है, पुरानी भी, लेकिन जो पानी जा रहा है वो अनट्रीटेड जा रहा है। तो आप नहीं समझते कि अर्बन प्लानिंग के तहत कोई ट्रीटमेंट प्लांट लगाया जाए? बिल्कुल ज़रूरत थी। इस डिज़ाइन के लिए मैं फ्रांस से एक एक्सपर्ट लेके आया था। ये जिस डिज़ाइन के ऊपर अब काम शुरू है, ये जिस तरह मैंने कहा कि फ़ेज़ 1 का काम अभी शुरू है, इसमें फ़ेज़ 3 में ट्रीटमेंट प्लांट भी है। और इंशाल्लाह मेरा ये ज़ाती एक टारगेट है, क्योंकि मैं खुद एनवायरमेंटलिस्ट, तो मैं क्या कहूँ अपने आप को, बट एनवायरनमेंट से मुझे खुद बहुत लगाव है, क्योंकि मैंने बहुत सारे दुनिया के मुल्कों में एनवायरनमेंट को तबाह करने की वजह से जो मसाइल वहाँ पे पैदा हुए हैं वो खुद अपनी आंखों से देखे हैं। ट्रीटमेंट, अपना वेस्ट किसी भी शहर का अगर अनट्रीटेड वो दरिया में जाए तो वो यही पानी आगे फिर अगर मरीन लाइफ उसको यूज़ करती है या रिवर के जो मछलियाँ वगैरह हैं वही हम खाते हैं, तो एक साइकिल में, मतलब एक साइकिल ही है ना, फूड साइकिल। सिंध में आर्सेनिक के प्रॉब्लम है, क्यों हम इंडस्ट्रियल वेस्ट उसके अंदर डाल रहे हैं। मेरी इंशाल्लाह ये ज़ाती कोशिश होगी। और इस तरह फ़ेज़ 3 के अंदर ट्रीटमेंट प्लांट हमारा है जो कि इंशाल्लाह सोलर ऑपरेटेड होगा, और हम डी खान का वेस्ट दरियाए सिंध में हम अपना गंद कम अज़ कम ट्रीट करके डालेंगे इंशाल्लाह। पीएचई के जो आदाद व शुमार हैं वो ये कहते हैं कि जो हमारा देही इलाका है वहाँ पे 78% जो पॉपुलेशन है वो पीने का साफ़ पानी पी रही है, जबकि अमली तौर पे आपको जोहड़ और तालाबों से ही लोग पानी भरते और इस्तेमाल करते नज़र आते हैं। तो ये जो तफावत है और जो फ़र्क है, इसको कैसे आप बांटेंगे? सर देखें, हम खुद फील्ड के लोग हैं, नंबर 1। नंबर 2, पीटीआई का जो हमारा यूथ है वो बहुत एक्टिव है, उनको चैनलाइज करना है, उनको डायरेक्शन देनी है। मैं आपको सादा मिसाल देता हूँ। कुछ अर्सा पहले
اسی طرح اعداد و شمار کی بات میں نے فون کیا, میں نے پوچھا جی کتنے ٹیوب ویل چالو, تو انہوں نے کہا جی 10. مثال کے طور پر میں نے پی ٹی آئی کے ینگسٹرز کو کہا کہ بھائی موٹر سائیکل کو تیل ڈالو اور جاؤ ادھر جا کے چیک کرو, ویریفائی کرو, تو وہ 10 نہیں تھے, وہ 7 تھے. تو ان 3 کے لیے ان کو بتایا گیا کہ نہیں جی یہ 3 خراب ہیں, جا کے ان کو ٹھیک کریں. کمیونٹی کی پارٹیسپیشن بڑی ضروری ہے جی. کسی بھی سوسائٹی کی ترقی کے لیے جب تک کمیونٹی پارٹیسپیشن نہیں ہوگی, سرکاری اہلکار ہم سارا اگر یہ ایکسپیکٹ کریں کہ جی سرکاری بندہ آئے گا, وہ کرے گا, پیج ٹائٹ کرے گا اور وہ چلا جائے گا, دس از اے لٹل بٹ انفیئر میرے حساب سے. ہم کوشش ہماری ہوگی کہ افسران جو بھی ہیں, مطلب میں ہر جگہ یہی بات کرتا ہوں اور میں یہاں پہ یہ ریپیٹ بھی کروں گا کہ سرکاری اہلکار جو بھی ہوتا ہے وہ اس وقت کی گورنمنٹ کی پالیسی امپلیمنٹ کر رہا ہوتا ہے. تو اس سے یہ گلہ کرنا کہ پچھلی گورنمنٹ میں تم یہ فلانے نے تمہیں بٹھایا تھا تو اب تم فارغ, یہ غلط پالیٹکس ہے. یہ ایکسپیکٹ کرنا, یہ کرنا, یہ ہماری پارٹی کا ویژن نہیں ہے. خان صاحب نے جو ہمیں ویژن دیا ہے اس میں اس کی کوئی گنجائش نہیں. آپ کا تعلق آرٹ سے بھی رہا ہے, تو ڈی آئی خان میں کیا سمجھا جائے کہ جو اس طرح کا پسماندہ علاقہ ہے, یہاں کے ادباء شعراء ایک بہت زیادہ یعنی وسائل نہ ہونے کے باوجود انہوں نے اپنا نام کمایا ہے, جس طرح عجب خان صاحب, شہاب صفدر صاحب ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں کی فیسلٹی یا ان لوگوں کو مزید جو ینگسٹرز آ رہے ہیں, تو اس حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا اقدامات ہونے چاہیے؟ اقدامات اس حوالے سے بہت زیادہ ہونے چاہیے, کیونکہ دیکھیں جی جو قومیں, جو لوگ, جو علاقے اپنے کلچر کو, اپنے ادب کو بھول جاتی ہیں, تاریخ ان کو بھول جاتی ہے. کون لکھے گا میری تاریخ؟ یہیں کے لوگ لکھیں گے. ڈی خان کی تاریخ بہت رچ تاریخ ہے, بڑا ایک ہسٹوریکل وہ ہے, اس تو خیر وہ ایک لمبی ڈیبیٹ ہے. ہم نے اس پہ ایک برین اسٹارمنگ کی ہے, ارادہ بھی ہمارا ہے, انشاءاللہ اس کو ہم عملی جامہ بھی پہنائیں گے, بیکاز اٹ از ناٹ دیٹ ڈیفیکلٹ. جس طرح لاہور میں ایک چائے خانہ تھی جہاں پہ آپ میں لوگ آ کے بیٹھتے تھے اور مطلب ادبی گفتگو اور برین اسٹارمنگ جس کو کہتے ہیں, کیونکہ وہ ایک امپورٹنٹ حصہ ہے. ہمارا ارادہ ہے کوئی ایسا ایک اسپاٹ کریٹ کرنے کا جس میں ہمارے سینئرز اور ہمارے جونیئرز مل کے, وہ مطلب ضروری نہیں کہ اس میں شاعر آئے, اس میں آرٹسٹ بھی آ سکتا ہے, اس میں اسکلپٹر بھی آ سکتا ہے, کیونکہ دیکھیں انسپریشن آرٹس میں آپ کہیں سے بھی لے سکتے ہیں, وہ تھن ایئر سے بھی آپ اپنی انسپریشن نکال لیتے ہیں. تو ہم ان چیزوں کو سمجھتے ہیں. انشاءاللہ یہ جو آئیڈیا ہے اس کو ہم عملی جامہ پہنائیں گے اور ایک ایسا ماحول کریٹ کریں گے کہ جس میں ہمارے ینگسٹرز کو سینئرز سے سیکھنے کا موقع ملے اور سینئرز کو بھی تھوڑا سا اپنے اسکل پالش کرنے کا موقع ملے ینگسٹرز کے ساتھ گپ لگا کے. ڈی آئی خان کا بلا شبہ تاریخ اور تہذیبی طور پہ ایک بڑا نام رہا ہے ہمیشہ سے, اور درجن بھر جو اس کی سائٹس ہیں, جس طرح کافر کوٹ ہے, لال ماڑا ہے, رمان ڈھیری, ایون کہ یونیسکو نے ان کو انلسٹ کیا ہوا ہے. لیکن وہی بات ہے کہ آنکھ اجل پہاڑ اجل کے مصداق ڈی آئی خان کو وہ حصہ نہیں ملتا جو کہ مردان یا سوات سائڈ کو, اپر خیبر پختونخوا کو ملتا ہے. تو اس حوالے سے آپ نہیں سمجھتے کہ ڈی آئی خان کی جو تہذیبی اور تاریخی ورثہ ہے اس کو سنبھالنے کی اور اس کو دنیا کے سامنے رکھنے کی ضرورت ہے؟ ہسٹوریکل سائٹس, کلچر, ان کی پریزرویشن یہ ایک رسپانسبلٹی ہے, ہر جنریشن کی رسپانسبلٹی ہے. جس طرح ہمارے سے پچھلے والوں نے تھوڑا بہت کی, ہماری بھی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ جو اسٹرکچر ہمارے پاس بچا ہے کم از کم وہ مزید ڈیمیج نہ ہو. تو انشاءاللہ اس میں میرا ارادہ ہے کہ کچھ, کیونکہ میں باہر رہا ہوں, میرے کانٹیکٹس ہیں, دوست ہیں مختلف فیلڈز کے اندر, تو وہ پرسنل نیٹ ورک بھی یوز کریں گے, سرکاری نیٹ ورک پہ بھی اس کے لیے کوشش کریں گے کہ ہم ان چیز, کیونکہ ابھی رمان ڈھیری جو ہے دس از اے ویری اینشنٹ سویلائزیشن, بہت مطلب اس کا جو ہے ہزاروں سال پہلے کی ایک سویلائزیشن ہے جو فیمس وہ انڈس ویلی سویلائزیشن ہم اس کو کہتے ہیں. لیکن اس کی تیسری کھدائی پہ, ابھی جو تیسری کھدائی ہو رہی تھی اس پہ کام روکا گیا ہے اور بتایا یہی جا رہا ہے, یعنی جب میں نے پتہ کیا ہے تو اس کو یہی بتایا گیا کہ ہمارے پاس فنڈز نہیں ہیں. پرابلم یہی رہا ہے آج تک اس ملک کا, جو کہ ایک انفارچونیٹ بات ہے کہ فنڈز ویسٹیج میں ان کو کہوں گا. دیکھیں جی پتہ نہیں کتنے 100 ارب پہ آپ مطلب بنا لیتے ہیں میٹرو ٹائپ کوئی چیز, اور دوسری طرف جو آپ کے بہت ارجنٹ مسئلے ہیں
جن کو توجہ کی ضرورت ہے, جس سے آپ فارن ایکسچینج کما سکتے ہیں. کافی سارے ایسے ملک, میں مثالیں آپ کو بہت ساری دے سکتا ہوں, کافی سارے ایسے ملک ہیں کہ جن کی اکانومی چلتی ہی ٹورزم پہ ہے. ہسٹوریکل سائٹس ہیں جی, وہ ٹور آرگنائز کیا, ادھر سے آیا, پیسے بھرے, سارا کچھ, مطلب فارن ایکسچینج آپ کے پاس آیا, اور آپ تھوڑا سا کلچرلی بھی اوپن ہوئے کہ کلچرل ایکسچینج بھی آپ کا لوگوں کے ساتھ ہوا. ایمبیشنز, انسان وہ کہتے ہیں کہ ڈریم بگ. میرا ایک فارمولا ہے کہ وین یو ڈریم بگ. جب آپ بڑا خواب دیکھتے ہیں تو کچھ نہ کچھ بڑا ہی آپ پکڑ لیتے ہیں. انشاءاللہ ڈی اے خان کا میوزیم علی امین نے پچھلی گورنمنٹ میں اپروو کروایا تھا, جو کہ اسپیس کے نہ ہونے کی وجہ سے یا ڈپارٹمنٹس کی انٹرنل کچھ وہ لکھ پڑھ جو ہوتی ہے کہ بھئی اس کے ڈپارٹمنٹ میں کیوں ادھر بنے تو ادھر نہ بنے. بہرحال ناٹ گوئنگ ٹو دوز ڈیٹیلز. ڈی اے خان میوزیم کا ہمارا پلان ہے جی, وہ ہم اس کو بنائیں گے, اور جو بھی کلچرل جو ہیریٹیج چیزیں ہیں ہماری, کم از کم کسی لیول ان کو پرزرو کریں گے تاکہ نیکسٹ جنریشنز کم از کم ان کو دیکھنے کے لیے کچھ ملے. ڈی آئی خان میں ہم نے دیکھا ہے کہ پچھلی گورنمنٹ نے کافی کام کی ہے, سولر لائٹس کے حوالے سے, سڑکوں کے حوالے سے, لیکن جو بھی چیز تھی اس کی ایک خاص لمیٹڈ مدت تھی, 3 ماہ 6 ماہ ایسے ہی چلی. تو آپ نہیں سمجھتے کہ ان چیزوں میں جب حکومت اتنا بجٹ دے رہی ہے, الوکیٹ کر رہی ہے, تو یہ کہیں پہ پولیٹیکل اس کے حوالے سے کوئی خامی نہیں ہے, بلکہ جو ایڈمنسٹریٹو لیول ہے وہاں سے خامی آ رہی ہے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ ایک سولر لائٹس جو ہے 5 کروڑ کا یا 15 کروڑ کا ایک پروجیکٹ آیا ہے اور وہ 3 ماہ بھی نہیں چلا. تو اس میں آپ ذمہ دار کسے گردانتے ہیں, اور کیا اس مرتبہ ایسے لوگ پکڑے جائیں گے؟ ایسا ہے بھائی, دیکھیں مسئلے ہیں انسٹیٹیوشنل. سب سے جو بڑا مسئلہ ہے کہ انسٹیٹیوشنز کا بیڑا غرق کیا گیا ہے پولیٹیسائز کر کے. اب ایک ادارہ ہے ٹی ایم اے کی, میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں کہ وہاں کیپیسٹی ہے مثال کے طور پر 400 بندے کی تنخواہ کی, اس کی پینشن کی, اس کا ایک جو سلسلہ ہوتا ہے, وہاں پہ 800 بندہ بھرتی ہے. اب وہ لاسز ایکرو کرتے گئے اوور دی ایئرز. ہم نے اس میں بہت سارے پینڈنگ جو مسائل تھے وہ نکالے. پھر کیپیسٹی جو ہے نا, بات وہی ہے کہ اگر الیکٹریشین کی پوسٹ تھی تو اس کے اوپر میں بھرتی ہو گیا, میرا کوئی اس کے اوپر کمپیٹنس نہیں ہے. جو مینٹیننس آپ کو ایک چاہیے ہوتی ہے ایک سسٹم کی, ایک سسٹم ہے نا سر, آپ نے لگا دیا, سولر لائٹس ہیں, اب وہ ایک مینٹیننس مانگیں گی, کہیں پہ اس کا تار نکلا ہوا ہوگا, اس کی وجہ سے وہ نہیں چل رہی ہوگی, کہیں پہ بیٹری اس کی فارغ ہو گئی ہوگی, وہ ریپلیس کرنی ہے. وہ میکینزم جو چیک اینڈ بیلنس, وہ دونوں ضروری ہے. اور آپ کی بات ٹھیک ہے, دیکھیں اپنی کسی بھی چیز پہ یہ سوچ کے بیٹھ جانا کہ ایوری تھنگ از پرفیکٹ, نہیں. کیونکہ پولیٹیکل اگر آپ نے مطلب ہے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے تو یو ہیو ٹو تھنک آف ڈوئنگ بیٹر دا نیکسٹ ٹائم. جو ہمارے میں کمیاں رہی ہیں ہمیں ان کا احساس ہے, انشاءاللہ ہم ان کو ریکٹیفائی کر بھی رہے ہیں, مزید بھی کریں گے, اور انسٹیٹیوشنز کو ہم مضبوط کریں گے. یہ ایک ہر جگہ میں یہ بات کرتا ہوں, آپ کے فورم پہ بھی میں یہ بات کر رہا ہوں کہ ہم پولیٹیسائز نہیں کریں گے. ابھی جس طرح گیس کے حوالے سے میں آپ کو ایک مثال دے دوں, گیس کے حوالے سے ہماری میٹنگ ہوئی علی خان کی, ادھر گیس کے جو افسران ہیں فیڈرل لیول کے, ان کے ساتھ میٹنگ ہوئی, پروونشل لیول کے لوگ بھی اس کے اندر تھے. ہم نے انہیں یہ کہا کہ آپ ایک ماسٹر پلان بنائیں. کچھ گلیاں ہیں ادھر جی, وہ سیاسی بنیاد, یہ پی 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 کا ووٹر ہے یا پی ٹی آئی کا ووٹر ہے XYZ, اس کو نہ دو گیس, اس کو دو. اس پالیٹکس کو ہم نے ختم کرنا ہے. ڈی آئی خان میں تقریباً 5 لاکھ کے قریب بچے ہیں, اور بلا شبہ کہ پورے ڈویژن میں خیبر پختونخوا میں اگر ساؤدرن ڈسٹرکٹ کی میں بات کروں, یہاں جو اس طرح کی فیسلٹی نہیں ہے بچوں کے لیے کہ جسے ہم کہیں کہ جی یہ اپ ٹو دا مارک ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ چلڈرن ہسپتال یا اسی طرح جو وارڈز ہیں یہ بھی اس وقت سفیشینٹ نہیں ہیں؟ ایسا ہے جی کہ پھر انسٹیٹیوشنل پرابلمز بھی آ جاتے ہیں. ہمارا جو بورڈ آف گورنرز کا ایک سسٹم MTI کا KP گورنمنٹ نے بنایا تھا, انفارچونیٹلی وہ جب بیچ میں یہ ٹرانزیشنل گورنمنٹس آئیں, انہوں نے وہ سارا سسٹم آگے پیچھے کر دیا. جو چیز ہم نے 3-4 سال میں محنت کر کے بنائی تھی وہ پھر اسٹینڈ اسٹل پہ آ گئی. تو بہرحال مطلب اب گورنمنٹ دوبارہ فارم ہو گئی ہے.
हॉस्पिटल को इम्प्रूव करना हमारी प्रायोरिटी नंबर 1 है। जिस तरह मैंने पहले कहा कि काफ़ी बेहतर है, लेकिन हम इसको टॉप ऑफ द लाइन इसको लाएंगे इंशाल्लाह। आपने देखा मेडिकल कॉलेज इतने अरसे से वो शुरू था, किसी ने तवज्जो नहीं दी, पीटीआई गवर्नमेंट ने उसके लिए फंड्स दिए, बिल्डिंग मुकम्मल हुई, आज अल्हम्दुलिल्लाह स्टूडेंट्स वहाँ पे पढ़ रहे हैं। और हॉस्पिटल में पहले अगर दूर से कोई बंदा आता था, अभी हमारे पास BA खान के डॉक्टर्स अवेलेबल हैं जो कि राउंड द क्लॉक ही कह लें कि नंबर होता है, आप कॉल करें, लोकल होता है, वो वैसे भी आ जाता है। ड्यूटीज़ भी बेहतर हुई हैं, आप फीडबैक ज़ाहिर है आप साफ़ी हैं, आपको लोग बताते होंगे। जिस तरह मैं आपको कह रहा हूँ कि वो जो फैसिलिटी की हम बात कर रहे हैं ना, उसमें फिर हमारा जच्चा बच्चा के लिए प्लान है, क्योंकि पहले तो अस्पताल को आपको भी याद होगा भाई कि ताले लग जाते थे रात को, अक्सर वार्डों को मरीज़ नहीं होते थे। अब अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे फैसिलिटेशन होना शुरू हुई है तो लोग आते हैं। और डी खान पे लोड बहुत ज़्यादा है, मतलब है हमारे ऊपर वज़ीरिस्तान का पूरा लोड है, पूरे टांग का लोड है, पूरा डिस्ट्रिक्ट डी खान का लोड है, लकी का लोड है, यहाँ इवन बखर साइड से भी यहाँ पे पेशेंट आते हैं। तो हमारी प्रायोरिटीज़ में ये ऑन द टॉप है कि हम इसको मज़ीद बेहतर करें, इसमें मज़ीद कैपेसिटी बनाएं। मुफ्ती महमूद अस्पताल को भी हमने चालू किया, वो पहले जंगल बना हुआ था, अब उधर भी एक सिस्टम वो हुआ है ताकि कोई थोड़ा सा लोड डिवाइड हो, तो इंशाल्लाह हम बेहतरी लाएंगे उसमें। DI खान अब फैल रहा है, तो लेकिन दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि क्रश मशीनें और इसी तरह जो ब्रिक किल्स हैं वो दर्जनों बल्कि 20 के हिसाब से इस वक्त तामीर हो रहे हैं, और वो भी जो आबादी के अंदर। तो इस हवाले से ऑलरेडी कवानीन तो हैं, लेकिन वो ज़ाहिर सी बात है इम्प्लीमेंट नहीं हो रहे, और किस वजह से नहीं हो रहे। हम इस तरफ बढ़ रहे हैं कि मे बी के बाद में जाके हमारी जो आने वाली नस्लें हैं वो शायद इस डिज़ास्टर को या इस नुकसान की तलाफ़ी ही ना कर पाएँ। एनवायरनमेंट जी, आप इस पे थोड़ा सा ज़्यादा बोल लेंगे क्योंकि ये सब्जेक्ट मुझे ज़ाती तौर पे पसंद है, और हमारे लीडर इमरान खान भी इसको बहुत हाई प्रायोरिटीज़ में रखते हैं, क्योंकि ये जो प्लेनेट है ना, इसमें हम ऑलमोस्ट इर्रिवर्सिबल सीन की तबाही कर चुके हैं कि जिस तरह हमने रेन फॉरेस्ट तबाह किए, सारा उधर की एक इकोलॉजी तबाह हुई। पाकिस्तान में तो इस चीज़ की कोई एजुकेशन ही नहीं थी। खान साहब वो पहले लीडर हैं कि जिन्होंने आके कहा कि यार ये क्या तबाही है, ये दरख्त काटना, ये कितना टिम्बर माफियाज ने जोर लगाया, कितने ये पावरफुल थे लोग, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पीटीआई की गवर्नमेंट ने ये सारे प्रेशर्स सस्टेन किए। जो प्लांटेशन ड्राइव्स हैं वो मज़ीद बढ़ेंगी क्योंकि खान साहब ने मज़ीद टारगेट दे दिए, अब तो नेशनल लेवल पे होंगे इंशाल्लाह। उसमें डी खान में हमारे पास पोटेंशियल है, उसमें हम, मेरी कोशिश ये होगी कि मैं केपी में इंशाल्लाह डी खान को इफ़ नॉट द टॉप डिस्ट्रिक्ट, वन ऑफ द टॉप डिस्ट्रिक्ट्स ले जाऊं। प्लांटेशन में अभी भी हमने डी खान में माशाल्लाह काफ़ी प्लांटेशन की है बाकी डिस्ट्रिक्ट से मुताबिक। एनवायरनमेंट में आपने ब्रिक किल्न्स का कहा, उसके अलावा शेख बदीन हमारा नेशनल पार्क है, वहाँ पे जो माइनिंग के इलीगल एक मतलब है वो जो एक सिस्टम चल रहे हैं, और लोगों को जो 7 आबादियाँ हैं, एक गर्द होती है जब भी आप उस रोड के ऊपर जाएं। अफसरान के पास पॉलिटिकल इंटरफेरेंस के बगैर इंशाल्लाह इख्तियार होगा कि अगर मैंने इलीगल वहाँ पे क्रश लगाई हुई है और मैं सरकारी पत्थर तोड़ तोड़ के और लोगों पे मट्टी उड़ा रहा हूँ, तो सबसे पहले मेरा क्रश प्लांट बंद करें। जब हम अपनी एग्जाम्पल सेट करेंगे तो इंशाल्लाह हमें यकीन है कि अक्रॉस द बोर्ड होगा वो फिर। और मेरी ये तरजीहात में शामिल होगा कि जो वो लीगल फ्रेमवर्क है, उसका एक जो सिस्टम है वो रिस्पेक्ट हो, ऑन पेपर एंड ऑन ग्राउंड, कि न सिर्फ ऑन पेपर। इंशाल्लाह बायोडिग्रेडेबल शॉपिंग बैग्स हम डी खान में इंट्रोड्यूस कराएंगे। किसी हमारी 1-2 जगह बात चल रही है, कुछ फंडिंग करके हम कपड़े के थैले दुकानदारों को देंगे कि ये एजुकेशन आए कि आप शॉपर लेते हो, शॉपर यार 100-120 ईयर्स लेता है डिकम्पोज करने को। तो इन चीज़ों के बारे में हमने सोचना है, क्योंकि अगर हमने ना सोचा, इफ़ वी डोंट एक्ट नाउ, आपको एक डॉक्यूमेंट्री सजेस्ट करूँगा, बिफोर द फ्लड, शायद आपने देखी हो, वो देखिएगा। मतलब डरावनी है, अगर आपको समझ है तो वो देख के आपको डर लगता है कि यार ये दुनिया, हम पता नहीं किन चक्रों में पड़े हुए हैं, और एनवायरनमेंट जो है ग्लोबल वो बहुत बड़ी एक कैटास्ट्रॉफी की तरफ जा रहा है। तो अल्लाह वो दिन ना लाए, मतलब है हमारी तो कोशिश है कि अपने लेवल पे
جتنی بہتری کر سکتے ہیں, کیونکہ دیکھیں رسپانسبلٹی اگر ہر بندہ اپنے حصے کی لے لے نا تو معاشرے میں وہ بہت چینج لا سکتا ہے. اور ہم عمران خان کے سپاہی ہیں, تو جہاں اور جس مشن پہ انہوں نے ہمیں لگایا وہ ایک بہت آگے کے ویژن پہ ہم ہیں, تو انشاءاللہ ہم اس کے اوپر اب ہماری جان بھی حاضر ہے. ڈی خان, پھر میں آخر میں یہ کہوں گا ڈی خان ہمارا گھر ہے. اگر ڈی خان کسی اچھی چیز پہ, کسی پازیٹیو چیز پہ ڈی خان کا نام بنے گا تو ہماری کوشش ہوگی انڈسٹریل زون ہم ایکٹیویٹ کریں گے. یہ درابن والا جو انڈسٹریل زون ہے وہ کاغذوں پہ نہیں ہوگا, انشاءاللہ سی پیک میں یہاں پہ انڈسٹریز لگیں گی, ہمارے علاقے کے لوگوں کے لیے ایک روزگار کا موقع بنے گا. کیونکہ دیکھیں 200 یا 400 کلاس 4 سے کیا غربت ختم ہو جاتی ہے کسی ڈسٹرکٹ کی؟ نہیں, غربت ختم ہوتی ہے بڑے پروجیکٹ سے, انڈسٹری سے. ایک انڈسٹری لگتی ہے اس میں 1500-2000 بندہ لگ جاتا ہے. یہ تو ساری وہ ضلع کی حکومت میں بھی 1500 یا 2000 ویکینسیاں نہیں بنتی سال کی. تو اس طرح کے کافی سارے پروجیکٹ ہیں, ان کے اوپر ورکنگ شروع ہے. اس وقت بھی ایز وی اسپیک ہماری پی ٹی آئی کی جو تھنک ٹینکس ہیں وہ بیٹھے ہیں, یہی پالیسیز بنا رہے ہیں. یوتھ پالیسی پہ کام ہو رہا ہے, انڈسٹریل پالیسی پہ کام ہو رہا ہے, تو انشاءاللہ بہتری آئے گی. بہت شکریہ سر, بہت شکریہ ٹائم دینے کا. تو ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام پڑتال. نصرت گنڈا پور کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.